ملک مختار حسین کھوکر سے. بس دست دعا برائے حجت خدا. اللهم صل على محمد وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك على حجة ابن الحسن صلواتك عليه وليا وحافظا وقائما ناصرا. صلوات بارے دیگر سوال محمد جی میں دربار سونے جی میں دربار دے وارث سونے سونی زبان نال سونی سلوات نعرہ تکبیر اللہ اکبر زندہ و خوش رہو سب بولو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام سب بولو نعرہ حیدری یا علی مشکل کشان حسینیت زندہ باد سب بولو بابا حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد دوہاں جہاناں دی سین دے دشمن تے لعنت بے شمار دوہاں جہاناں دی سین دے دشمن تے لعنت بے شمار سلوات سارے پڑھو میرے بادشاہ حسین دی ذات اچھا بسم اللہ بسم اللہ ہمیشہ کہتے ہیں ہے کو وہ بچہ بلی کا شیر نہیں ہو سکتا واہ جی اللہ اکبر رہے رہے شیراں دے کدی کدھر تے نہیں ہو سکتا جڑا اونگل دے نال پٹے دار خیبر جڑا اونگل دے نال پٹے دار خیبر او کسے تو دے نہیں ہو سکتا ہوے دشمن علی بنے جنت دے وچ توبہ اے دا دے قبل اجازت میں ذکر پاک شروع کرا مولا کائنات تو نے ترایا قبول فرما جتنے قدمہ تم جتنے زنوں مر چل کے آئے ہو اللہ تو نے تر کے آئے قبول فرما اللہ تو نے دعاوں قبول کرے اللہ تو نے آسان توڑ چل دنیا بھی غمان دکھا مصیبتہ تو مولا تو امان تے پناہ ہے باب الحوائج دی شہادت در دن نے پنجی رجب اپنی حاجتاں اپنی دعاواں باب الحوائج دے دربار پیش کریں اپنی جھولی چلائے پہ میں جدہ ہنج تری
ਤਾਂ ਇਮਾਮ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕਰੇ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰ। ਬਾਨੀ ਮਹਿਲਾ ਜ਼ਵਾਰ ਸਾਜਿਦ ਦੇ ਤਮਾਮ ਖਰਚ ਖਰਾਜਾਤ ਲੰਗਰ ਨਜ਼ਰ ਨਿਆਜ਼ ਮੌਲਾ ਕਬੂਲ ਕਰ। ਵੇੜਾ ਵਸਦਾ ਰਵੇ ਭਾਈ ਦਾ, ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ, ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਨਾਲ, ਸੰਗਤ ਸਾਥ ਦੇ ਨਾਲ, ਦੋ ਸ਼ੀਆ ਸੁਨੀ ਸਮੇਂ ਵਸਦਾ ਰਵੇ ਤਮਾਮ ਹਜ਼ਰਾਤ ਦਾ ਪੜਿਆ ਬਮੈ ਮੈਂ ਹਕੀਰ ਦੇ ਮੌਲਾ ਇਬਾਦਤ ਸ਼ੁਮਾਰ। ਬਸ ਮਿਹਰਬਾਨੋ, ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਪਿਆ ਕਰਦਾ। ਅਦੀਬ ਈਂਦਾ ਅਦਬ ਕਰੇ ਦਿਨ ਇਕੂ ਸਿਕੰਦਰ ਸਲਾਮ ਆ ਦਿਨ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਚੋਣ ਵਸਦਾ ਰੱਖ। ਅਦੀਬ ਈਂਦਾ ਅਦਬ ਕਰੇ ਦਿਨ ਇਕੂ ਸਿਕੰਦਰ ਸਲਾਮ ਆ ਦਿਨ, ਕੁਤਬ ਵੀ ਈਂਦਾ ਨਕਸ਼ੇ ਕਦਮ ਗੁਲੇ ਦਿਨ ਇਕੂ ਸਮੁੰਦਰ ਸਲਾਮ ਆ ਦਿਨ। ਮਿਹਰਬਾਨੋ, ਹੁਸੈਨ ਉਹ ਹੈ ਜੋ ਭੁੱਖਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਵੱਲ ਵੀ ਸਦੀਆਂ ਕੋ ਰਿਜ਼ਕ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਅਦੀਬ ਈਂਦਾ ਅਦਬ ਕਰੇ ਦਿਨ ਇਕੂ ਸਿਕੰਦਰ ਸਲਾਮ ਆ ਦਿਨ, ਕੁਤਬ ਵੀ ਨਕਸ਼ੇ ਕਦਮ ਗੁਲੇ ਦਿਨ ਇਕੂ ਕਲੰਦਰ ਸਲਾਮ ਆ ਦਿਨ। ਹੁਸੈਨ ਉਹ ਹੈ ਜੋ ਭੁੱਖਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਵੱਲ ਵੀ ਸਦੀਆਂ ਕੋ ਰਿਜ਼ਕ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਪਿਆਸਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਦਰ ਤੇ ਆ ਕੇ ਇਕੂ ਸਮੁੰਦਰ ਸਲਾਮ ਆ ਦੇ। ਪਿਆਸਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਦਰ ਤੇ ਆ ਕੇ ਇਕੂ ਸਮੁੰਦਰ ਸਲਾਮ ਆ ਦੇ। ਜ਼ਵਾਰ ਸ਼ਾਇਰ ਦਲੀਲਾਂ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਦਲੀਲਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੋਕ ਸਕਦਾ, ਫੁਰਾਤ ਤੇ ਪਹਰੇ ਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਇੰਡੀਆ ਸਬੀਲਾ ਨਹੀਂ ਰੋਕ ਸਕਦਾ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਸਦਾ ਰੱਖ। ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਪੜੋ ਮੌਲਾ ਦੇ। ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਵੋ, ਵਜਾ ਕੇ ਕਿਆ ਕੁਝ ਬਚਾ ਗਿਦਾਵੇ, ਛੁਪਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਵੇ ਜੈ ਕੂੰ ਉਹ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਯਾ ਛੁਪਾ ਗਿਦਾਵੇ। ਜ਼ਵਾਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੋ ਪਿਆਰੀ ਸ਼ੈ ਹੈ, ਇਹ ਬੰਬ ਫਟਾਏ ਵੇ ਜੋ ਰੁਕਸੀ ਮਾਤਮ, ਇਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਦਸਤ ਸਹੀ ਕਿਆ ਸਖੀ ਦਾ ਮਾਤਮ ਰੁਕਾ ਗਿਦਾਵੇ। ਮੈਕੂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜੋ ਕਿੱਦਾਂ ਵੰਜ ਕੇ, ਇਹ ਤੇਰਾ ਪੁਖਤਾ ਸ਼ਹੂਰ ਥੀ ਸੀ, ਤੂੰ ਜਿੱਥਾਂ ਜਿੱਥਾਂ ਲਹੂ ਵਹਿ ਸੇ ਉਥਾਂ ਹੀ ਇਹ ਮਾਤਮ ਜ਼ਰੂਰ ਥੀ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖੇ। ਆਊਜ਼ ਬਿੱਲਾਹ ويطعمون
ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮਾਲਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਹੋ ਬਈ ਮਿਸਕੀਨ ਵਯਤੀਮ ਮੁਅੱਤਲ ਫਰਮਾਓ ਜ਼ੁਬਾਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਸਲਵਾਰ ਮਕਦੂਰ ਹਮੇ ਕਬ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਜੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਜੀ ਬਾਬੁਲ ਹਵਾਏ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਸਦਕਾ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਨੇਕ ਬੇ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਮੌਲਾ ਨਰੀਨਾ ਔਲਾਦ ਤਾਂ ਜੋ ਜੋ ਮੇਰੇ ਜਿਵੇਂ ਦੁਆਵਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਮੌਲਾ ਮੁਸਤਜਾਬ ਫਰਮਾ
زوار ساجد دے مال رزق اولاد وچ مولا برکت پا. بس مہربان ہوں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اولنا محمد, اخرنا محمد, و اوسطنا محمد, و کلنا محمد. ختمی مرتبت دا فرمان ہے, رسول اللہ دا حکم ہے, بسم اللہ, پاک پیغمبر دا آکھن ہے, ساڈا پہلا محمد, ساڈا آخری محمد, ساڈا درمیان والا. سارا درمیان والا وقت فرمائیں نا, سارے محمد, پہلا محمد, آخری محمد, درمیان والا محمد, اساں سارے محمد. جیویں رسول اللہ دا فرمان ہے, سائیاں دے ایک بڑا مقبول مدح گزرا ہے, بسم اللہ دا ثواب ہوئے اس ان جملیاں دا ثواب انہاں دے روح نوں پہنچے. قبلہ و کعبہ منظور حسین بگ, ہاں جنت جا ہم نے, قصر ابو طالب لاہور جڑا بخاری کرمیندے تمغا, بی بی خدیجہ اور حضرت عمران دا, اتھے انہاں پڑھیا میں, آپ سنیا ہاں, انہاں فرمایا جویں پاک نبی دی حدیث ہے نا, اولنا محمد, آخرنا محمد, و اوسطنا محمد, و کلنا محمد, انجے اے اولنا خدیجہ, کیا بات ہے, تلا گنگا لو اللہ تم بچے نال عبادت, اولنا خدیجہ انہاں دے لفظ, آخرنا خدیجہ, و اوسطنا خدیجہ, و کلنا خدیجہ, انہاں دی پہلی خدیجہ, انہاں دی آخری خدیجہ, انہاں دی درمیان والی خدیجہ, یہ ساری خدیجہ. جی میں مرحوم منظور حسین بگ, بسم اللہ دا ثواب ہوئے, قبر ٹھنڈی ہوئے, سائیں دے سائے تھوں فرمایا ہانا کہ پاک نبی دے حکم دے مطابق اولنا محمد, انہاں فرمایا اولنا خدیجہ. اج 28 جون ہاڑ والے جلسے تے میں عرض پیا کرے نا, اولنا فاطمہ, آخرنا فاطمہ, با اوسطنا فاطمہ, با کلنا فاطمہ, انہاں دی پہلی فاطمہ, آخری فاطمہ, درمیان والی فاطمہ, ساریاں فاطمہ. دراصل اج دے قصیدے چ میں جناب نوں فاطمہ بنت اسد دا قصیدہ سنانا. فاطمہ بنت اسد اور حضرت عمران علی دی اماں تے بابے دی شادی سناونا چاہنا. علی دی اماں تے بابے دی شادی, حضرت ابو طالب اور فاطمہ بنت اسد, کیا بات ہے, بڑا زیرک مجمع, سیاح مجمع, آفرین ہے, لفظ سن لو, جملہ سن لو, ہر قسم کی ذاکری سن سکتے ہو, تھوڑے چکوالٹی ہے. تو مہربانو, فاطمہ بنت اسد دی پاک اما دا نام بھی فاطمہ بنت محرم ہے. نہیں شاید میں اچھی طرح ادا نہیں کر سکا, جائے سمجھا نہیں سکا, اپنی کوتاہی منے نا, تو قصور نہیں. میں عرض کیتا ہے اول ہونا فاطمہ, آخر ہونا فاطمہ, و اوسط ہونا فاطمہ, و کل ہونا, تو فاطمہ بنت اسد دی پاک اما دا نام بھی فاطمہ بنت محرم, فاطمہ بنت محرم.
حضرت اسد دے مانی ہیں، اسد دے مانی شیر ہیں، ٹھیک ہے نا؟ بولو تھوڑا، اسد دے مانی کیا ہے؟ شیر. شیر دی اولاد کم ہوندی؟ کتائی تا کرو، شیر دی اولاد کم ہوندی. شاید یہ وجہ ہے کہ جناب اسد دی ایک ہی بیٹی ہے. اور بہن بھائی کو کتب پڑھ لے، میرے تو حیران ہو کے پہ ویسا جی میں انوکھی گل پہ کرے نا، ریسرچ کر لے، ماں تو پوچھ لے، ایکو فاطمہ بنت اسد. اور بہن بھائی کوئی نہیں، تمہیں حرمانہ ہو. میں حضرت عمران اور پاک فاطمہ بنت اسد دی شادی سنانا چاہنا. جی میں گھر چ گلا ہوندیاں، گفتگو ہوندی ہے، ٹاکنگ ہوندی ہے، کمپنی ہوندی ہے، اسی طریقے گھر براما دے وچ عبد المطلب اور جناب اسد دے وچ گفتگو ہوئی، ٹاکنگ ہوئی، گلا ہوئیاں، کمپنی ہوئی، فیصلہ ہویا، رشتہ طے پا گیا. فاطمہ بنتی اسد اور حضرت عمران دا رشتہ طے ہو گیا براواں چ. براواں چ سن دے بیٹھے ہو، میں لکیر دا فقیر چ کوئی ذاکر نہیں، ہوں میں عالم تہا نہیں جو ایتا تے حدیثاں دے دریا وہا دے سا، ہاں تے معمولی ذاکر نہ. ہوں جتنی میری بسات ہے وہ میں کوشش کرنا، محنت کرنا کہ کوشش کر کے کوئی تمہیں شاید سناوا. بہرحال تمہارے بچڑے جی من مولا تمہیں وسطا رکھے، تسی رسپانس بھی دے دیو بھلا ہوئے تمہارا مولا وسطا. رشتہ طے ہویا کہندا حضرت عمران دا تے حضرت فاطمہ بنت. ہوں جناب اسد بڑے خوش ہیں، جب رشتہ طے ہو گیا نا تو جناب اسد بڑے خوش. اس خوشی دے عالم وچ اپنے گھر آئے نا، جد حضرت اپنے گھر آئے تو حضرت دی زوجہ فاطمہ بنت محرم اپنے شوہر دا چہرہ دیکھ کے عرض کر دیں، سرتاج میں بسم اللہ کراں، آج تھوڑا لمر تو زیادہ خوش نہیں تسی؟ آج لمر تسا زیادہ خوش نہیں؟ فرمایا ہاں، کیوں خوش نہ ہواں؟ میری بیٹی دی شادی ہے. میری بیٹی دی شادی. بی بی حیران ہوئی، سرتاج کتھاں کیویں شادی؟ ذرا سمجھاؤ تو صحیح. تو جناب اسد جڑا جواب دیتا ہے اپنی پاک زوجہ نو فاطمہ بنت محرم نو، وہ میں تمہیں سنوائندا پیا سنوا. پاک زبان المتر فرما سلاد پڑھو. تقریباً ادھا پنڈال فل ہو گیا. بی بی آدھی ہے سرتاج زیادہ خوش ہو. جناب ایسا جواب دیتا ہے، اج خوش ہاں میرے بخت تے اقبال دی شادی، اقبال دی شادی. اج خوش ہاں میرے بخت تے اقبال دی شادی، اقبال دی شادی. اج خوش ہاں میرے بخت تے اقبال دی شادی، اقبال دی شادی. اج خوش ہاں میرے بخت تے اقبال دی شادی، اقبال دی شادی. اج خوش ہاں میرے بخت تے اقبال دی شادی، اقبال دی شادی. جگ تے نہ ہو سی کوئی اندر
دی شادی بچڑے جیون تے آج خوش ہاں میرے بخت تے اقبال دی شادی اقبال دی شادی آج خوش ہاں میرے بخت تے اقبال دی شادی اقبال دی شادی اے جگ تلا سی کوئی دلال دی شادی جناب فاطمہ بنت مہرم عرض کیتا سرتاج یہ گلاں گھر ہوں دیاں سلامہ ہوں دیاں گھر والے نال مشورے ہوں دیاں لیکن بسم اللہ تو سا جو فیصلہ کیتا ہے میں راضی ہاں پر دساس سنگ دیو میری دھی دی شادی کتنا کر دے پئے ہو کہنے نال پہ کر دے ہو کیا لڑکا خوبصورت بھی ہے جدا میری سین پوچھے لڑکا کیسا ہے تو جناب اسد اپنی بیوی دیکھ کے پر میں دل داماد بھی ایسا کہ شرمائے جوانی اجے تو میرے معیار تو نہیں بولے بولے ہیں پر جی تیرا معیار ہے تو سن رہے ہیں نہیں داماد بھی ایسا کہ شرمائے جوانی داماد بھی ایسا کہ شرمائے جوانی اے حسین و جمیل ایسا لگے یوسف ثانی حسین و جمیل ایسا لگے یوسف ثانی ہاشم دے مقدرا دیے انمول نشانی ہاشم دے مقدرا دیے انمول نشانی گفتاری بڑنی آیات قرآن گفتاری تعریف کی پیچھے رہ رہے ہو نا بس دکھ لگتا ہے محمد نے کہا ہے جناب عمران کیا پڑھے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ اللذی تاریخ پڑھ لے قرآن پیچھے آیا ہے عمران پہلے پڑھے آئے داماد بھی ایسا کہ شرمائے جوانی حسین و جمیل ایسا لگے یوسف ثانی ہاشم دے مقدرا دیے انمول نشانی ہاشم دے مقدرا دیے انمول نشانی گفتاریں دی بننی آیات قرآنی گفتاریں دی بننی آیات قرآنی تعریف کرا کی میں دی اپنی زبانی کائنات دے وچ لب سی نہیں کوئی دسانی خوشحال گھرانے وچ خوشحال دی شادی نعرہ حاضری بہت مہربانی بچڑے جی منت والے شیر پڑھنا چاہنا تلا گنگے تو پیش تو آئے مولا ای مکانی ملنگ ماتمی امید رکھتا لینا زمین تے نہ ویسے قیمت پیس سلوات پر سارے میری شہن عرض کرن دی مولا ہمیشہ پیکے سچیں دے جتھاں دھی پہ دینے آئے کیا میری دھی اتھاں سوکھی راسی لڑکا کوئی حیثیت رکھنا ہے کوئی جائیداد ہے کتنی امانت اس کیا پوزیشن اس ستاج میں نوں ہی سمجھاؤ ویسے تو ماشاء اللہ سارا سارا خاندان خوشحال ہے سارے سارے خاندان دے سارے لڑکے خوبصورت ہیں پر بلوی جہد نال میری دھی کا نکاح پہ کر رہے ہو دسو کس حیثیت مالک ہے
ਤਾਂ ਜਨਾਬ ਅਸਦ ਆਪਣੀ ਸੌਜਨ ਦੇਖ ਕੇ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨੇ, ਜੰਨਤ ਦੀ ਰਿਆਸਤ ਦੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਦੀ ਸੌਜਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਜੰਨਤ ਦੀ ਰਿਆਸਤ ਦੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਦੀ ਸੌਜਾ, ਜੰਨਤ ਦੀ ਰਿਆਸਤ ਦੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਦੀ ਸੌਜਾ, ਮਮਨੂਨ ਖੁਦਾ ਜੈਂਦਾ ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦੀ ਸੌਜਾ, ਮਮਨੂਨ ਖੁਦਾ ਜੈਂਦਾ ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦੀ ਸੌਜਾ, ਕਾਬੇ ਦੇ ਨਿਗਹਿਬਾਨ ਤੇ ਨਿਗਰਾਨ ਦੀ ਸੌਜਾ, ਕਾਬੇ ਦੇ ਨਿਗਹਿਬਾਨ ਤੇ ਨਿਗਰਾਨ ਦੀ ਸੌਜਾ, ਬਹੁਤ ਮੇਰਾ ਕਾਬੇ ਦੇ ਨਿਗਹਿਬਾਨ ਤੇ ਨਿਗਰਾਨ ਦੀ ਸੌਜਾ, ਕਾਬੇ ਦੇ ਨਿਗਹਿਬਾਨ ਤੇ ਨਿਗਰਾਨ ਦੀ ਸੌਜਾ, ਏ ਬਾਰਾਂ ਇਮਾਮਾਂ ਦੇ ਵੀ ਸੁਲਤਾਨ ਦੀ ਸੌਜਾ, ਏ ਬਾਰਾਂ ਇਮਾਮਾਂ ਦੇ ਵੀ ਸੁਲਤਾਨ ਦੀ ਸੌਜਾ, ਸਰਦਾਰ ਯਕੂਬ ਖਾਨ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਬਾਰਗਾਹ ਦੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਤੇ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਅਗਰ ਹਾਜ਼ਰ ਬੈਠਾ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਰਹਿਤ ਨਹੀਂ ਇਨਸਾਫ। ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਫਾਤਮਾ ਬਿਨ ਤੇ ਮਾਰਮ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਸਰਤਾਜ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਆ ਵਰ ਚੁਣਿਆ ਵੇ, ਕਿਆ ਘਰ ਚੁਣਿਆ ਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਸਹਿਣ ਆਖਿਆ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਕਿਆ ਵਰ ਚੁਣਿਆ ਵੇ, ਕਿਆ ਘਰ ਚੁਣਿਆ ਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਪਿਆ ਸਾਡਾ ਦਿਨ ਸਿਰਫ ਘਰ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੇ, ਇਹਦੇ ਘਰ ਕਨੋ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਤਸ਼ਹੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਹਾਏ ਹਾਏ, ਇਹਦੇ ਘਰ ਕਨੋ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਤਸ਼ਹੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਇਹਦੇ ਘਰ ਕਨੋ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਤਸ਼ਹੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਮੀਸਾਕ ਵਾਲੇ ਵਾਦ ਦੀ ਤਾਬੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਮੀਸਾਕ ਵਾਲੇ ਵਾਦ ਦੀ ਤਾਬੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਇਹਦੀ ਝੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਅਫਸੋਸ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਜ਼ਾਇਆ ਕੀਤਾ, ਇਹਦੇ ਘਰ ਕਨੂ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਤਸ਼ਹੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਮੀਸਾਕ ਵਾਲੇ ਵਾਦ ਦੀ ਤਾਬੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਇਹਦੀ ਝੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਇਹਦੀ ਝੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਤਸਵੀਰ ਦੀ ਤਾਸੀਰ ਚ ਸ਼ਬੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਇਹਦੇ ਘਰ ਕਨੂ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਤਸ਼ਹੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਮੀਸਾਕ ਵਾਲੇ ਵਾਦ ਦੀ ਤਾਬੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਇਹਦੀ ਝੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਤਸਵੀਰ ਦੀ ਤਾਸੀਰ ਚ ਸ਼ਬੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਘਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਇਆ ਤਸਹੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਹੁਬਦਾਰ ਕੋਈ ਦੇ ਘਰ ਕਨ ਚੌਕੀਰ ਵੀ ਮਿਲਸੀ, ਬਾਕੀ ਨਾ ਕਰਾਲੇ ਵਿੱਚ ਕਮਾਲ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ।
میں راضی ہوں. کیا بات ہے سردار یعقوب خان جو شیر ملائی کھلوتا سنوا وا جیڑی گال میں ہن کرنی ہے گال سوادی امام حسین بچن دی آیات جیڑی گال میں ہن کرنی ہے گال سوادی جیڑی گال میں ہن کرنی ہے گال سوادی اللہ دی قسم وزن چ کعبے تو زیادے اللہ دی قسم وزن چ کعبے تو زیادے گوہر ہے علی جیندا اے او صدف خدا دی گوہر ہے علی جیندا اے او صدف خدا دی اسلام چ مذہب کو علی دین دیا دی اسلام چ مذہب کو علی دین دیا دی حسنین تو مہدی تائیے سب دی ادا دی حسنین مولا وسط رکھ دو لفظ مصائب دے زیادہ نہیں بس دو ایک ہاں جی آ گئی نا تیرے میں راضی ہاں تیرے بچوں کی حجاتی ہو بڑی سونی شادی سنی تو تھا علی دی پاک اما تے پاک بابے دی بڑی سونی شادی سنی جڑے جڑے رومن آئے ہو بسم اللہ سرکار میرا مولا سر بس سائن ممبر دیوا ایک ہور بھی شادی ہوئے وچ کرب بلا دے ایک ہور بھی شادی ہوئے وچ کرب بلا دے ارمان رہے دل وچ او بنر دی ماں دے ارمان رہے دل وچ بسم اللہ بسم اللہ بس اتنے کافی اتنے کافی ایک ہور بھی شادی ہوئے وچ کرب بلا دے ایک ہور بھی شادی ہوئے وچ کرب بلا دے ارمان رہے دل وچ اوں بنر دی ماں دے ارمان رہے دل وچ اوں بنر دی ماں دے سیرے بھی لٹی گئے تیرے ہن حل عطا دے سیرے بھی لٹی گئے نوکرا ایک شادی ہوئے وچ کرب بلا دے ارمان رہے دل وچ اوں بنر دی ماں دے سہرے وی لٹ گئے جڑے ہن حل عطا دے دل گان گئے بنر دے وچ خاک شفا دے دل گان گئے بنر دے وچ خاک شفا دے نارنگ چڑے بنر دے ہتھا تے لا دے نارنگ چڑے بنر دے ہتھا تے لا دے بارات اتے بس دے رہے تیر قضا دے بارات اتے بس دے رہے تیر قضا گے رو رو کے اکھے بہن میں کو حسن بلا دے رو رو کے اکھے بہن میں کو حسن میں بسم اللہ کروں بسم اللہ کراں دہویں دی رات ایک لائن ہو بس ممبر سرکار دے حوالے منگی ہوئی رات مہلت والی رات اس رات سرکار عباس پارے تے کھڑے
نالو جناب علی اکبر گزرے دیکھا دن چاچا کر دامی دے میرے بابے تو مارو مارو دی آواز کل سب تو پہلے بابے تو میں قربان ہوں تو سمنا نہیں کر غازی اکبر نہ جانتا جوان پتر پیو دیا اکھان دا نور ہوں تیرے رنجا نال میرے مولا دیا اکھان دا نور گم ہو ویسے تے نہیں وجہ البتہ میں تو نوکر ہوں میں بس اکبر آدھا چاچا ایک گل لیتا وقت جوان بھرا بھراون دی کمر دا زور ہوں تیرے ونجن لال میرے بابے دی کمر ٹوٹ ویسے جڑا کھا گاڑی تے نہیں وجنا اکبر تے نہیں وجنا جویں پاسے نال قاسم ہاتھ بند کیا تھا تسا ڈونگے نہ منو غازی دا کیوں قاسم چاچا تیرے ونجن لال سردار دی کمر ٹوٹ گئی چونکہ تو جوان پھرا ہے بھائی جان علی اکبر دے بنجن نال اکھاں دا نور گم ہوندا ہے تو لہذا نہ تو منج نہ اکبر غازی دے قاسم نہ بہ ونجا نہ اکبر ونجے پت میدان چ کون ونجے چاچے دے کو والا آیا نکے نکے ہاتھ بند کیا دے میں یتیم جو حاضر ہاں میری بیوا مائے میں یتیم جو حاضر ہاں میری بیوا مائے سایا نے بابے دا نجوان بھرائے سایا نے بابے دا نجوان بھرائے گم ہو سنے نور نظر دار دے چندا بس اکبر قبلہ منبر ختم ہو گئی ہے مائلس بل پہ پڑنا جڈا پتا جوان دے شادی ہوے ماں چم دیا تیرا پا کے نوکر سردار صاحب پھر پڑھ بھائی پتہ